आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको अपनी रहमतों के हिसार में रखे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछली वीडियोज़ आप लोगों ने देखी, सबक नंबर 8 तक हम पढ़ चुके अल्हम्दुलिल्लाह। प्लग एंड प्ले बेसिक कोर्स को हम अब ज़रा बारीकी से देख रहे हैं, क्योंकि पहले भी आपने वीडियोस देखी हैं जिसमें कि सारा का सारा सबक आपको सिखाया गया है। अब कुछ ऐसी बातें जो कि बड़ी बारीकी से देखने वाली हैं वो आपको इन वीडियोस में समझाई जा रही हैं इंशाल्लाह ताला। आज हम सबक नंबर 9 के 2 हिस्से हैं, 9A एंड 9। 9A में मुअन्नस की निशानियों के बारे में आपको बताया जाएगा। जैसे हम पढ़ते हैं ना, कौला से कौलत, जहाँ पे ता लगा लंबी ता, गोल ता या जुड़ने वाली ता, और हा समझ जाए वहाँ मुअन्नस की बात हो रही है। और मुअन्नस सिर्फ औरत को नहीं कहते, चीज़ें भी मुज़क्कर और मुअन्नस होती हैं, है ना। जैसे हम कहते हैं मेज़, कोई कहता है मेज़ होता है, कोई कहता है मेज़ होती है। इसी तरह बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम मुज़क्कर समझते हैं उर्दू बोलने वाले, लेकिन अरबी में वो मुअन्नस होती हैं। तो उन मुअन्नस चीज़ों के साथ भी हा और ता लग जाता है। ते या ता जिसे कहते हैं, जिस तरह से उर्दू में औरत के आखिर में आता है, इसी तरह अगर ते के ऊपर जज़म लगा दें तो वो अरबी में मुअन्नस है। जैसे जाआ वो आया, कौन? मर्द। और जाअत वो आई, कौन आई? औरत आई। त पर जज़म मुअन्नस की निशानी है, इस बात को नोट कर लीजिए। मुअन्नस के त को अरबी में 3 तरह से लिखा जाता है। एक तो होती है गोल ता, 2 नुक्ते लगते हैं उस पर, और एक होती है जुड़ने वाली ता, फिर एक होती है ता साकिन। ये तीनों जहाँ पर भी इनमें से कोई आएगी, फ़ौरन पहचान में हमारे आएगी कि यहाँ मुअन्नस की बात हो रही है। नोट इट प्लीज़। ता अस्सलात, ये गोल ता की बात हो रही है। अस्सलाह पढ़ लेते हैं हम अमूमन जब आगे आयत आ जाए ना ऐसे अल्फाज के, या जहाँ पे हम रुकते हैं तो अस्सलाह, लेकिन लिखा हुआ क्या है? अस्सलात। मतलब क्या है? नमाज। बकरा, बकरा, इसमें भी आगे ता लगी हुई है। बकरत लिखा हुआ है लेकिन बकरा पढ़ते हैं तो गाय मतलब होता है इसका। सूरह बकरा पढ़ेंगे ना। अच्छा जी, फिर है जुड़ने वाली ता, अल जन्नह यानी जन्नत, लैला। अब देखें ये जुड़ने वाली ता है, तो इस तरह जन्नह मैंने पढ़ा ना, अगर इसको पढ़ेंगे ना जन्नत, तो ये आखिर में जो ता बनी हुई है जुड़ने वाली, उसके साथ हम जन्नतुल फिरदौस, जन्नतुल बकी, है ना, ऐसे लगा सकते हैं। लैलतुल क़द्र, तो ये वाली ता जोड़ती है अगले लफ्ज़ से। इसके बाद है लंबी ता, जैसे जाअत के आखिर में ता साकिन आती है, खरजत आखिर में ता साकिन आती है। इसी तरह हम पढ़ते हैं उइद्दत, कौलत, ये तीनों लफ्ज़ के आखिर में आने वाली ता हैं, और इससे मतलब हम मुअन्नस का लेते हैं। अब देखिए ना, मैंने आपको बताया कि ये ता मुअन्नस की अलामत है, और मुअन्नस ज़रूरी नहीं है कि औरत हो। अब जैसे अस्सलात, ये औरत तो नहीं है, लेकिन ये ऐसा इस्म है जो कि हम मुअन्नस के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। बकरा, जन्नह, जन्नत या लैलत, जाअत, खरजत। जाअत में हम ज़रूर कह सकते हैं वो आया, वो आई, और खरजत में वो निकली। ये तीनों लफ्ज़ के आखिर में आती हैं, इस बात को नोट कीजिए। अब देखें हा पेश हु, हम कमाल के हरूफ में पढ़ा ना, हा ही हु, उसका, उसकी, उसके, उसे। तो कमाल के हरूफ में आने वाला हर्फ हा पेश हु मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है। हा ज़बर, हा पेश,
حاضر، یہ سارا کچھ مذکر کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اور جب ہم ہا کے ساتھ الف لگا دیں گے تو الف کا اضافہ کریں گے تو مؤنث کے لیے یہ ہا بن جائے گا. جیسے ہم کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، کس کے لیے کہتے ہیں؟ مردوں کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور عورتوں کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا. وہ مؤنث کے لیے ہا آ جاتا ہے. ہا، ہو اور ہا دونوں کے معنی سیم ہیں، صرف مذکر اور مؤنث کا فرق ہے. اس کا معنی کیا ہوا؟ اس کا، اس کی، اس کے، اسے. کتابہ اس مذکر کی کتاب، کتابہا اس مؤنث کی کتاب. عربی میں مذکر اور مؤنث میں فرق ہوتا ہے. المسلمین مسلمان مرد، المسلمات مسلمان عورتیں. اچھا، مسلمات الف تا آخر میں آیا نا، مسلمات. اور کبھی کبھی ہم چاہیں تو اس الف تا کو کھڑی زبر اور تا کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں. ہو اور ہا کا فرق سمجھ میں آ گیا نا؟ تو ہا ہوتا ہے مؤنث کے لیے، اور ہو گول ہا جس پہ لکھے ہوتے اور پیش لکھا ہو یا زیر لکھا ہو یہ ہو جاتا ہے مذکر کے لیے. معنی دونوں کے سیم ہوں گے. عربی میں مذکر اور مؤنث کے لکھنے میں فرق ہے. ہو، ہا، ہی جس کے ساتھ الف نہیں لگا ہوا، زیر زبر پیش لگی ہے، یہ کمال کا حرف ہے. یہ اسم، فعل اور حروف سب کے ساتھ جڑ جاتا ہے. اسی طرح ہا جس کے ساتھ کہ الف لگا دی ہے، ہا کے ساتھ اسم، فعل اور حروف تینوں کے ساتھ یہ بھی آسانی سے جڑ جاتا ہے. مثالیں دیکھتے ہیں. اسم کے ساتھ ہا کو جوڑا، ربھا اس مؤنث کا رب. فعل کے ساتھ ہا کو جوڑا، جعلہا جعلا اس نے بنایا ہا اس مؤنث کو. اور حرف کے ساتھ علیہا اس مؤنث پر، علیہا اس مؤنث پر. یہ علی کون سی تھی؟ الا. الا کو ہا کے ساتھ جوڑا ہے تو علیہا بن گیا، یعنی اس مؤنث پر. یہ جو آپ کو سمجھایا گیا یہ تو مذکر اور مؤنث میں فرق کرنے کے لیے آپ کو تھوڑے سے پوائنٹس بتا دیے گئے ہیں. آگے پورا ایک سبق آپ کو پڑھایا جائے گا جس میں آپ کو مزید مذکر اور مؤنث میں تفریق کرنے کے لیے علامات بتائی جائیں گی. تو ابھی فی الحال آپ نے کیا سیکھا؟ تا جو کہ لفظ کے آخر میں آتا ہے، گول تا، لمبی تا اور جڑنے والی تا. اور ہا، ہا ہو ہی کے ساتھ ہا الف کے ساتھ. جی اب دیکھیں، اسی تا کے علاوہ یہ دوسرا تا ہے، تا فیملی. یہ نیو لیسن ہے، 9A آپ نے پڑھ لیا، یہ لیسن 9 ہے اور سمجھے 9B ہے. اور تا فیملی پوری فیملی ہے تا کی. پہلے اس کا تعارف کرا دوں اس کے ممبرس کا. تا زبر تا، تا پیش تو، نون الف نا، تا میم پیش تم. تا معنی ہوتا ہے تو، اور تا پیش تو کے معنی ہوتا ہے میں. ہے نا الٹ بات؟ تا معنی تو معنی میں، نا کے معنی ہوتا ہے ہم، اور تم کے معنی تم سب. اس میں بھی 2 واحد 2 جمع. تو، میں دونوں کیا ہوئے؟ واحد. نا، تم، ہم اور تم دونوں ہو گئے جمع. یہ دیکھ لیں، اب یہاں پہ ایک پورا آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ تا کا معنی تو نے، تو کے معنی میں نے، نا کا معنی ہم نے، اور تم کے معنی تم نے. یہ نے اس لیے لگا کہ اس سے آپ کو بات واضح کرنی ہے کہ یہ جو ہے نا 4 حروف جو ہیں وہ فاعل ہوتے ہیں، کام کرنے والے. نے جہاں پہ لگ جائے، بتایا تھا نا آپ کو پچھلے سباق میں کہ نے جہاں پہ لگا پیش لگ جاتا ہے اس کے نام پر اور پتہ چلتا ہے کام اسی نے کیا. تو یہاں پر جہاں پر یہ تا فیملی لگتی ہے سمجھ جائیں کام اسی نے کیا. اب آپ کو آگے مختلف مثالوں سے سمجھایا جائے گا. تا فیملی فاعل کہلاتی ہے، کام کرنے والا. فعل کیا ہوتا ہے؟ کام. اور فاعل
کام کرنے والی. تو تا فیملی کام کرنے والی کہلاتی ہے جسے فاعل کہتے ہیں. تا فیملی کا ترجمہ ہمیشہ ماضی میں ہوتا ہے جس طرح 3 اور 2 زبر والے الفاظ کا ترجمہ ماضی میں ہوتا ہے. کبھی بھی جملے کے بیچ میں جب تا فیملی کا لفظ آ جائے تو فوراً اس کو ماضی میں لے کے جانا ہوتا ہے. تا فیملی والے حروف جب کسی 3 زبر 2 زبر والے لفظ کے ساتھ جڑتے ہیں تو اس لفظ کے آخری حرف پر جزم آتی ہے. اب یہاں پر آپ کو ایک اہم بات بتاؤں کہ تا فیملی کے بہت زیادہ نخرے ہیں. یہ ہر جگہ پہ اپنی شرطیں رکھتی ہے، پھر جاتی ہے ملنے کے لیے کسی سے. یہ کمال کے حروف کی طرح اتنی آسانی سے کسی کے ساتھ نہیں ملتی، بلکہ بڑے نخروں ٹخروں کے ساتھ جاتی ہے. اب کیا کہتی ہے وہ 2 زبر 3 زبر والے الفاظ کو کہ ملوں گی میں تم سے ضرور، لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے تم اپنے لفظ کے آخری حرف پر سے زبر ہٹا دو اور جزم لگا دو، پھر میں جا کے تمہارے ساتھ ملوں گی. پھر 2 زبر 3 زبر والے لفظ کی مجبوری ہوتی ہے، انہوں نے اس کو ملانا ہوتا ہے ساتھ، تو وہ بےچارے اپنے اوپر کے آخری حرف جو ہوتا ہے نا، اپنے لفظ کے آخری حرف میں سے زبر ہٹا کے جزم لگا دیتے ہیں، پھر جا کر ان کے ساتھ جڑتی ہے. جیسے کہ لفظ تھا جعلا، اب ہم نے تا فیملی کا تا اس کے ساتھ جوڑنا ہے. تو جعلا کو ہم نے تا کے ساتھ کیسے جوڑا؟ پہلے تا فیملی کی شرط کو مانا کہ لام جو آخری حرف ہے اس کا زبر ہٹا کے اس پر ساکن کر دیا، یعنی اس پہ جزم لگا دی. جعل، پھر آگے اس نے اپنا کوئی بھی لفظ لگا دیا، تا جعلتا تو نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلنا ہم نے بنایا، جعلتم تم نے بنایا. تو اس طرح جعلا نے یا 3 زبر والے لفظ نے تا فیملی کی شرط کو مانا، اپنا آخری حرف ساکن کیا اور پھر تا فیملی کو اپنے ساتھ ملایا. تو دیکھیں آپ نے تا فیملی کے نخرے ٹخرے. تو ابھی تو آگے اور دیکھیں گے آپ. یہ واحد 2 الفاظ ہیں، تا اور تو، جمع نا اور تم. فعل کے ساتھ فاعل اور پھر کمال کے حروف جوڑے جاتے ہیں. فعل کے ساتھ پہلے ہم تا فیملی کو جوڑیں گے 2 زبر 3 زبر والے الفاظ کے ساتھ. اگر میں کہوں کہ کمال کے حروف کو بھی جوڑ دو اور تا فیملی کو بھی جوڑ دو تو پہلے کون جڑے گا؟ تا فیملی. پھر اس کے بعد کمال کے حروف. بڑے معصوم ہیں کمال کے حروف، ہر ایک کے ساتھ ہی جڑ جاتے ہیں، اسی لیے تو ان کو کمال کے حروف کہتے ہیں، جو کہ قرآن پاک میں کتنی بار آئے ہیں؟ جی 10,000 بار، بہت زیادہ آئے ہیں. اچھا، جب بھی 2 زبر 3 زبر کے الفاظ کے ساتھ تو تنا تم اور کمال کے حروف دونوں ایک ساتھ جڑتے ہیں تو ہمیشہ تو تنا تم یعنی تا فیملی پہلے اور کمال کے حروف بعد میں آتے ہیں. جیسے علمت، تو نے سکھایا، علمہ سکھانے کو کہتے ہیں نا، اس نے سکھایا. اب علمتا اس کی جگہ پہ تو آ جائے گا، تو نے سکھایا. یہاں پر دکھایا جا رہا ہے کہ فعل کو پہلے ہم نے تا فیملی سے ملایا، اس کے بعد کمال کے حروف سے. تو اب ہم نے علمتا کمال کے حروف سے تو نہیں ملایا، یہاں پر کس سے ملایا؟ 3 زبر 2 زبر یعنی فعل کو ہم نے تا فیملی سے ملایا. اب میں اس کو نا جو کہ کمال کے حروف کا نا ہے اس سے ملاتی ہوں. تو اتنا معصوم ہے وہ نا، اتنا معصوم ہے کمال کا ہر حرف کہ کوئی بھی نخرہ نہیں کرتا اور آرام سے جا کے مل جاتا ہے. علمتا، تا کو زبر لگا ہوا تھا لیکن نا نے نہیں کہا کہ آپ نے یہ زبر ہٹانا ہے پھر میں نے ملنا ہے، نہیں، وہ ڈائریکٹ مل گیا. تو کیا بن گیا؟ علمتنا، تو نے سکھایا. نا کا مطلب ہمیں، تو نے سکھایا ہمیں. جعلتو، جعلتو یہ تو تھی، تا فیملی کا تو تھا نا، تو اس نے نخرہ کیا تھا، لام کو ساکن کیا تھا اور پھر جعلتو بنا. مطلب کیا ہوا؟ میں نے بنایا. اب آگے ہم کمال کا حروف کم ملائیں گے تو وہ جو کم آئے گا نا وہ تا فیملی کے تا کے پیش کو نہیں ہٹائے گا اور وہ ڈائریکٹ مل جائے گا. مطلب کیا بن جائے گا؟ میں نے بنایا تمہیں. کم کا مطلب تمہیں. اسی طرح بنایا گیا ہے لفظ رزقنا.
रज़क़ ना। अब ये ना कौन सा है, ये आपने पहचानना है। हाँ जी, बिल्कुल सही पहचाना। अब ये क़ाफ जो है ऊपर साकिन है ना, और उसके साथ ना लगा है, फ़ौरन समझ में आ गया कि ये ना ता फैमिली का ना है। इसने नखरे किए हैं, इसीलिए क़ाफ के ज़बर को हटा के जज़म में तब्दील किया है। और फिर रज़क़ना, हमने रिस्क दिया। ना का मतलब हमने रिस्क दिया, और कुम तुम्हें, पूरा जुमला बन गया हमने रिस्क दिया तुम्हें। तो ता फैमिली के 4 मेंबर हैं। नंबर 1 तू, मतलब मैंने, त तूने, न हमने, तुम तुमने। ता फैमिली फ़ाइल है, काम करने वाली, इसीलिए फ़ेल के साथ जुड़ती है। इसे इस्म के साथ नहीं जोड़ते हम, सिर्फ फ़ेल के साथ जोड़ते हैं। ठीक, और फिर कमाल के हुरूफ भी आगे से जुड़ जाते हैं इनके साथ। अब देखें, जअलतुकुम मतलब क्या बना, मैंने बनाया तुम्हें। अब आपने देखा कि हमने तर्जुमा करते हुए पहले तू तना तुम का तर्जुमा किया, फिर फ़ेल का तर्जुमा किया। अगर हमने कमाल का हुरूफ भी उसके साथ मिलाया हुआ है तो आखिर में कमाल के हुरूफ का तर्जुमा किया जाएगा। इससे आपको बड़े अच्छे तरीके से तर्जुमा करना आ जाएगा। हमने क्या क्या मिलाया हुआ है, नंबर 1 फ़ेल, नंबर 2 ता फैमिली, नंबर 3 कमाल का हुरूफ। तर्जुमा पहले बीच से शुरू करेंगे, दाएं से बाएं की तरफ जाएंगे, और तू तना तुम का पहले तर्जुमा होगा, उसके बाद फ़ेल का होगा, आखिर में कमाल के हुरूफ का। तू तना तुम के साथ सारे कमाल के हुरूफ नहीं मिलाए जा सकते। जैसे हम ये नहीं कह सकते कि मैंने मुझे पैदा किया या मैंने हमें पैदा किया, इसमें तू और ना को नहीं मिला सकते। यानी कि कमाल का हुर्फ ना और तू ता फैमिली का आपस में नहीं मिलेंगे। इसी तरह तूने सिखाया तुम्हें, ता ज़बर ता कमाल के हुरूफ कुम के साथ नहीं मिलेगा या क के साथ नहीं मिलेगा। ता और कुम को नहीं मिला सकते। तूने बनाया तुझे, ता और क को नहीं मिला सकते। ये समझ आ रही है आपको बात? ये जुमले बना के देखें, फिर आपको समझ में आएगी। जैसे मैं कहूँ जअलता, तूने बनाया, क तुझे, समझ आ रही? नहीं हुआ, गलत बात बन गई। जअलता तूने बनाया, कुम तुम्हें, बिल्कुल गलत। इसी तरह मैं कहूँ जअलतु मैंने बनाया, नी मुझे, हो गया ना, गलत। तो कुछ ऐसे अल्फाज हैं कि वो ता फैमिली और कमाल के हुरूफ के आपस में नहीं जुड़ते। आप यूँ करें कि ये नोट कीजिए, बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। तू, तापेश तू और ना को नहीं मिला सकते, यानी मैंने और हम को नहीं मिला सकते। ता और कुम यानी कि तू और तुम्हें नहीं मिल सकता। त और का तू और तुझे नहीं मिल सकता। जैसे खुद को खुद और तुमने तुम्हें रिस्क दिया, हम तो नहीं कह सकते ना तुमने तुम्हें रिस्क दिया। हम उर्दू में ऐसा जुमला नहीं बोलते। इसी तरह अरबी में भी इनका ख्याल रखना पड़ता है, और ये चीज़ हम कभी भी नहीं मिलाएंगे आपस में। अल्फाज आपस में टकरा जाते हैं, जुमला गलत हो जाता है। जैसे तूने तुझे मारा, हमने हमें रिस्क दिया, हो गया ना गलत। आगे देखते हैं, मुमासलत किसे कहते हैं? मिलते जुलते। मुमासलतें मुख्तलिफ अल्फाज के मीनिंग, जो कि जैसे कमाल के हुरूफ हैं, ता फैमिली है, इनके अल्फाज आपस में मिलते जुलते मीनिंग लिए रखते हैं। कमाल के हुरूफ के भाई भी हैं इसमें। क का मतलब ये क्या है? कमाल का हुरूफ है, कमाल के हुरूफ का भाई है कि ता फैमिली है? ये अब आप बताएं। जो भी है मीनिंग मैं आपको बताती हूँ। अरे मैं तो लिखा हुआ है यहाँ, तो क्या मैंने आपसे छुपाना? कमाल का हुर्फ है तेरा, तेरी, तेरे, तुझे। अंता कमाल के हुर्फ का भाई है, इसका मतलब क्या होता है? तू। और ता फैमिली का तू क्या कहलाता है? त, ता ज़बर त। जी अब बताएं, कमाल का हुर्फ है कुम,
اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تمہارا، تمہاری، تمہاری، تمہیں، اس کا مطلب ہے یہ ایک سے زیادہ ہے نا، ک، تو، کم، تم، تمہارا، تمہاری، تمہارے، اور تمہیں کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوگا. اور بڑا عزت کے ساتھ اگر ہم نے استعمال کرنا ہے میننگ تو آپ کا، آپ کی، آپ کے. انتم کے معنی، اس کے معنی بھی تم سب، یہ کمال کے حروف کے بھائی کا لفظ ہے. اور تو تنا تم میں اگر ہم تم سب کہنا چاہیں تو ہم تم ہی کہیں گے. ملتے جلتے ہیں نا یہ الفاظ. کمال کا حروف کا کے معنی ہے تیرا، تیری، تیرے، تجھے، جبکہ انتا کمال کے حروف کا بھائی ہے، اس کے معنی ہوتا ہے تو. اور تا فیملی کا تا، اس کے معنی بھی ہیں تو. کمال کا حروف کم تمہارا، تمہاری، تمہارے، تمہیں، اور انتم یعنی کہ اس کے معنی ہوتے ہیں تم، زیادہ لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. کم بھی تو زیادہ لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور تا فیملی کا تم جو ہے اس کے معنی بھی تم ہے. ٹھیک ہے، یہ ملتے جلتے الفاظ ہیں. انشاءاللہ ترجمے کے ساتھ ساتھ جتنا ترجمہ کرتے جائیں گے آپ کو ان کے فرق کا بھی بخوبی پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. یہ یعنی کہ یہ اور نی کمال کا حرف دونوں معنی ایک ہی ہیں. میرا، میری، میرے، مجھے. یہ اسم کے ساتھ ملتا ہے، نی فعل کے ساتھ ملتا ہے. پتہ ہے نا، اچھی طرح پتہ ہے. انا اس کا مطلب کیا ہے؟ کمال کے حروف کا بھائی ہے، مطلب ہے میں. اور تاپش تو یعنی تا فیملی کا ممبر ہے تو، اس کا معنی بھی ہے میں. انا اور تو معنی کیا ہے؟ میں. اور یہ یا نی کا مطلب میرا، میری، میرے، مجھے. اچھا، کمال کا حروف ہے نا، مطلب کیا ہے؟ ہمارا، ہماری، ہمارے، ہمیں. تو نا تا فیملی کا بھی ہے، اس کا مطلب بھی ہے ہم نے یا ہمارا. اور نحنو جو ہے کمال کے حروف کا بھائی ہے، اس کا مطلب ہے ہم. تو یہ ملتے جلتے الفاظ ہیں جو آپ کو بتائے جا رہے ہیں. اسی طرح کمال کا حرف ہا، ہو، ہی، اس کا معنی کیا ہوا؟ اس کا، اس کی، اس کے، اسے. اور کبھی اس کا معنی وہ بھی ہوتا ہے. ہوا کمال کے حروف کے بھائی، اس کا معنی ہوا کیا؟ وہ. یہ دونوں معنی وہ کے دیتے ہیں. تا فیملی میں وہ کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے. اچھا، ہم کمال کا حروف ان کا، ان کی، ان کے، انہیں. اور ہم کمال کے حروف کا بھائی ہے، اس کے معنی وہ سب. فرق کیا ہے؟ کمال کے حروف جب 2 زبر 3 زبر کے ساتھ جڑتے ہیں تو فعل کے آخری حرف پر ہمیشہ حرکت یعنی زبر ہوتی ہے. کمال کے حروف بغیر کسی تبدیلی کے ڈائریکٹ جا کر فعل سے جڑ جاتے ہیں. رزقا نہ، اس نے رزق دیا ہمیں. کوئی نخرہ نہیں کیا کہ آخری حرف کو ساکن کریں پھر جڑیں گے. کون کرتا ہے یہ نخرے؟ تا فیملی. جب تا فیملی 2 زبر 3 زبر کے ساتھ جڑتی ہے تو فعل کے آخری حرف پر ہمیشہ جزم آتی ہے. جیسے رزقتا، تو نے رزق دیا. یعنی یہ تا فیملی بالکل ان لوگوں کی طرح ہیں جو کسی سے ملنا بھی ہونا تو نخرے کر کے ملتے ہیں کہ آپ اس سے ملو گے تو پھر ہم سے نہ ملنا، آپ نے یہ کرنا ہے تو پھر ہم یہ نہیں کریں گے. تو مطلب شرطیں رکھتے ہیں. تو تا فیملی نے بھی شرط رکھی ہوئی ہے کہ 3 زبر والے 2 زبر والے الفاظ اپنے آخری حرف کا زبر ہٹا کے جزم لگائیں گے تو ہی ہم ان سے ملیں گے، ورنہ نہیں ملیں گے. تا فیملی کے 4 افراد ہیں. تو یعنی میں نے، تا تو نے، نا ہم نے، اور تم نے. یہاں پر اب میں آپ کو تا فیملی کا جو چوتھا فرد ہے نا، تم، جو جمع کے لیے یوز ہوتا ہے، اس کے لیے ایک اہم بات بتانا چاہتی ہوں. وہ بات یہ ہے کہ جب بھی تم تا فیملی کے تم کو کمال کے حرف سے جوڑیں گے تو وہ ڈائریکٹ نہیں جڑے گا، بلکہ اس کو واو کا سہارا لینا پڑے گا جو کہ تم کے بعد لگے گا. جیسے جعلا سے ہم نے تم کو جوڑا تو بن گیا جعلتم. اب میں اس کو آگے ملانا چاہتی ہوں کمال کے حروف نی سے، تو پھر میں تم کے ساتھ واو لگاؤں گی اور اس کو تمو کہہ کر پھر نی لگے گا.
जअल तुमूनी, इसी तरह दखल तुमूहू। तुम के साथ अगर कमाल का हुरूफ हमने जोड़ना होगा तो बीच में हमें वाव लगाना पड़ेगा। इस बात को नोट कर लें और बहुत सारे अल्फाज बना कर देखें, बन जाएंगे। अब और बात एक आपको बता दूं, अहम बात है, 2 ज़बर 3 ज़बर वाले ऐसे अल्फाज जिनके आखिर में हुरूफ दाल आता है, जैसे सजदा, शहदा, अबदा वगैरह, इनके साथ ता फैमिली के तू, ता, तुम को जोड़ेंगे, ना को नहीं, तू, ता, तुम को जोड़ेंगे तो हुर्फ दाल पर जज़म आएगी उनके मखरज की वजह से, कि ता का मखरज और दाल का मखरज। तो इस वजह से इसको हम क्या करेंगे, दाल पर जज़म आएगी और ता फैमिली के इन हुरूफ पर हमेशा तशदीद आएगी। जैसे सजदा के साथ हमने तू को जोड़ा, यानी कि मैं, सजदतु ऐसे होगा ना, लेकिन हमने ता फैमिली का नखरा उठाना है तो हमने दाल को साइलेंट कर दिया, सजद, फिर आगे तू लगाया, तो सजद में सजद तू नहीं कहेंगे बल्कि हम कहेंगे सजद तू। दाल और ता का मखरज तकरीबन मिलता जुलता, इस वजह से ता को 2 बार पढ़ेंगे, दाल को साइलेंट करेंगे और फिर ता के ऊपर तजदीद लगेगी और पेश लगेगी। सजद तू, सजद तू, सजदता, सजद तुम। समझ आ रही है? इस तरह शहद तू, शहदता, शहद तुम, अबद तू, अबदता, अबद तुम। समझ आ रहा है? मगर जब सजदा के साथ ना को मिलाएंगे तो ना पर तजदीद नहीं आएगी, क्योंकि ना नून से शुरू हो रहा है, ता से नहीं हो रहा। इस वजह से हम उसको कहेंगे सजद ना, सजद ना। दाल को साकिन है ना, तो जाहिर करके पढ़ेंगे सजद ना। समझ आ रही है ना बात? बाकी सजत्तु, सजत्ता, सजत्तुम इस तरह पढ़ेंगे। वैसे तो ये तजवीद की एक कहना चाहिए कि किस्म है जो कि मैंने आपको समझा दी है, तो ताकि आप जब ता पे तजदीद देखें तो परेशान ना हो। ता फैमिली वाले अल्फाज का तर्जुमा करने में सबसे पहले ता फैमिली के लफ्ज़ का तर्जुमा करेंगे, उसके बाद फ़ेल का तर्जुमा करेंगे। जैसे सजत्तु है ना, तो तू माने क्या है, मैंने सजदा किया, त तूने सजदा किया, तुमने सजदा किया। तमाम ता पर तजदीद आएगी, मगर जब सजदा के साथ ना को मिलाएंगे तो ना पर तजदीद नहीं आएगी, क्योंकि ना नून से शुरू हो रहा है, ता से नहीं। उम्मीद है आपको इस सबक के बारीकियाँ थोड़ी थोड़ी सी जो बताने की कोशिश की हैं वो समझ में आ गई होंगी। अब हम देख लेते हैं कुछ सवालों जवाब जो कि बिल्कुल बेसिक हैं और हर एक को आने चाहिए। आयात का तर्जुमा तो आप अल्हम्दुलिल्लाह कर ही लेंगे, लेकिन यहाँ देखें सवालात। ता फैमिली में कितने अफराद हैं? ता फैमिली किसके साथ जुड़ती है, इस्म के साथ या फ़ेल के साथ? ता फैमिली फ़ेल है या फ़ाइल? ता मुअन्नस की निशानी है या मुज़क्कर की? कुरान पाक में ता की कितनी शक्लें नज़र आती हैं? हा मुअन्नस की निशानी है या मुज़क्कर की? इसका मतलब क्या है? क्या मुअन्नस का मतलब सिर्फ़ औरत होता है? ये सारे सवालात के जवाबात आपको आते हैं क्योंकि सारे इस लेक्चर में बताए गए हैं और उम्मीद है आपने नोट कर लिए होंगे। तो जवाब देना कौन सा मुश्किल है, जल्दी जल्दी जवाबात दीजिए और जब मैं इस सारी स्लाइड के जवाब दूंगी तो उससे अपने जवाबात को टैली कीजिएगा, पता चल जाएगा कि आप कितना समझे हैं सबक को। अगली स्लाइड। 2 ज़बर 3 ज़बर वाले फ़ेल के साथ जब ता फैमिली जोड़ें तो तर्जुमे के वक्त पहले किसका तर्जुमा होगा, फ़ेल का या ता फैमिली का? फ़ेल माजी यानी 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज के साथ ता फैमिली किस शर्त पर जुड़ती है? फ़ेल माजी से जुड़ने के बाद ता फैमिली जब कमाल के हुरूफ से जुड़ती है तो पहले तर्जुमा किसका होता है, कमाल के हुरूफ का या फिर ता फैमिली का? ता फैमिली के तुम को वाव का सहारा कब लेना पड़ता है, बताया था ना। ता, तू, ता और तुम पर तजदीद कब लगती है?
अब अदा को ता फैमिली से जोड़िए। वो कौन से कमाल के हरूफ हैं जो ता फैमिली से नहीं जुड़ते? कमाल के हरूफ ना और ता फैमिली के हरूफ ना में क्या फ़र्क होगा, वजाहत करें। जी अगली स्लाइड देखते हैं कि ता फैमिली का तर्जुमा कौन से ज़माने में होता है। ता फैमिली के कितने अरकान वाहिद हैं और कितने जमा। ता का मतलब है मैंने, अना का मतलब भी मैं है। बताएं अना कौन है, कहाँ से लिया इस लफ्ज़ को हमने? क्या आप कमाल का हुरुफ ना, ता फैमिली के ना और कमाल के हुरुफ के भाई नहनु में फ़र्क बता सकते हैं? मायने भी बताएं। क्यों, आसान सवाल है ना। चले जवाबात देखते हैं। ता फैमिली के 4 अरकान हैं। तू, ता, ना, तुम, यानी मैंने, तूने, हमने, तुमने। ये अरकान हमेशा फ़ेल के साथ जुड़ते हैं, इस्म के साथ नहीं जुड़ते, क्योंकि ये फ़ाइल हैं। ये ता फैमिली के अरकान फ़ाइल हैं, यानी काम करने वाले। इसीलिए तो इनके मतलब में देखें ने लगा है, मतलब काम उसी ने किया। त मुअन्नस की निशानी है, हा मुअन्नस की निशानी है। इसका मतलब है उस मुअन्नस की या उस मुअन्नस का। ता और हा सिर्फ औरत के लिए नहीं बल्कि हर उस चीज़ के लिए इस्तेमाल होगा जो कि मुअन्नस के सीगे में आएगी, जैसे जन्नत, दोज़ख, किसी भी किस्म की आग, कौम वगैरह। और ता को पता है ना, हमने 3 तरीके से देखते हैं कुरान पाक में। ये लंबी ता, गोल ता, जुड़ने वाली ता। इन सवालात जवाबात को लिख लें। अच्छा, जवाबात और आ गए हैं आगे। 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज को जब ता फैमिली से जोड़ते हैं तो तर्जुमा पहले किसका होता है? ता फैमिली का होता है। अनअमता, तूने इनाम किया। 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज के साथ ता फैमिली इस शर्त पर जुड़ती है कि लफ्ज़ के आखिरी हरूफ का ज़बर हटाएं, जज़म लगाएं। फिर क्या समझ आया? 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज के साथ ता फैमिली इस शर्त पर जुड़ती है कि लफ्ज़ के आखिरी हरफ का ज़बर हटाकर जज़म में तब्दील कर दिया जाए, फिर मैं जोड़ूंगी। अगर 3 ज़बर 2 ज़बर वाले लफ्ज़ को ता फैमिली से जोड़ने के बाद कमाल के हरूफ से जोड़ेंगे तो पहले तर्जुमा ता फैमिली का होगा, इसके बाद फ़ेल माजी का होगा, फिर कमाल के हरूफ का होगा। जैसे अनअमता पढ़ा था ना, ऊपर लिखा हुआ है। तो पहले हो गया ता फैमिली का तर्जुमा तूने, त तूने, अनअम इनाम किया, पहले था ना अनामा, तो उसने इनाम किया। अब यहाँ पर ता लग गया है, इसलिए उसने का तो बात ही नहीं होगी, तूने की बात होगी। तूने इनाम किया, आगे मैं लिख दूँ हु, तूने इनाम किया उस पर। ठीक है, आखिर में कमाल के हरूफ का तर्जुमा हुआ। अच्छा, ये बताऊँ मैं आपको कि अगर मैंने कहा ना अनअमता, तूने इनाम किया, आगे मैं लिख दूँ कुम, तूने इनाम किया तुम पर, तो ये तो गलत हो गया ना। इसी तरह मैं कहूँ तूने इनाम किया, आगे क लगा दिया अनअमता का, ये गलत है। आपस में लफ्ज़ टकरा रहे हैं। अच्छा जी, ये आपको बताया भी गया है कि कौन से अल्फाज नहीं जुड़ते आपस में, तो ये उन लफ्ज़ों में से फिर हो जाएंगे। आगे है मुअन्नस की निशानियाँ और ता फैमिली के सवाल के जवाबात। 2 ज़बर 3 ज़बर वाली अल्फाज के साथ जब ता फैमिली का तुम जुड़ता है तो उसमें कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। 2 ज़बर 3 ज़बर वाली अल्फाज के साथ, जैसे दखल, दखला था ना, दखल तुम दाखिल हुए। मगर जब इस तुम के आगे कमाल का कोई हुरुफ लगे, जैसे हु लगाना है मैंने, तो मैंने क्या करना है, तो जब इस तुम के आगे कमाल का कोई हुर्फ लगेगा तो तुमको वाव का सहारा लेना पड़ेगा कमाल के हुर्फ से जुड़ने के लिए, और वो तुम नहीं रहेगा बल्कि तुमू बन जाएगा। जैसे दखला था ना, तो दखल तुम बनाया, फिर आगे हु से मिलाना था तो हमने बना दिया दखल तुमू हु। इस तरह बहुत सारे अल्फाज बनते हैं, बनाकर देखिएगा। फिर देखें, जब 2 ज़बर 3 ज़बर वाला कोई लफ्ज़, ऐसा लफ्ज़ ता फैमिली से जोड़ा जाए जिसके आखिर में दाल
آتی ہو تو دال پر جزم لگے گی اور تا پر تشدید لگا دی جائے گی۔ دال والے الفاظ کون سے ہیں؟ شاہدہ، سجدہ، عبدہ، وجدہ، ہے نا؟ تو یہ دال آ رہی ہے آخر میں۔ تو اب ہم نے جب اس کو تا فیملی کے 3 حروف ت، تو اور تم سے ملایا تو تا پر تشدید لگائیں گے۔ یہ ایک باقاعدہ قاعدہ ہے تجوید کا، اور ہم اس کو پڑھتے ہیں قرآن پاک میں۔ ان کا دال کا اور تا کا تقریباً ایک جیسا ہی مخرج ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہم دال کو سائلنٹ کر کے تا کو 2 بار پڑھ دیتے ہیں، شہدتو۔ ٹھیک ہے، سوال پوچھا گیا تھا کہ تا فیملی کے کون سے حروف ہیں جو کہ کمال کے حروف سے نہیں مل سکتے، آپس میں ٹکراتے ہیں ان کے معنی۔ تو کمال کا حروف نا اور تا فیملی کا حروف تو، ان کو آپس میں ہم نہیں ملا سکتے۔ میں اور ہم، میں نے ہم کو کھانا کھلایا، غلط ہو جائے گا نا۔ اسی طرح ت اور کم، تو نے تمہیں کھانا دیا۔ ت اور ک، تو نے ک تجھے، تو نے تجھے مارا، غلط ہو گیا۔ بس سمجھ لیں کہ یہ الفاظ آپس میں نہیں ملتے، اس بات کا خیال رکھنا ہے، اس بات کو بھی نوٹ کر لیجئے۔ جب ہمیں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جملے بنا رہے ہوتے ہیں نا، تو جب ایسا جملہ نہیں ملتا ہم سٹ پٹا جاتے ہیں۔ تو جب یہ بات ہمیں پتہ ہے کہ نہیں ملتا، یہ الفاظ نہیں ملیں گے آپس میں، تو اس طرح ہم کو بڑا کانفیڈنس ہوگا اور ہم ان الفاظ کو نہیں ملائیں گے۔ تا فیملی کا ترجمہ ہمیشہ کون سے زمانے میں ہوتا ہے؟ فعل ماضی کے ساتھ لگتا ہے نا، تو یہ ماضی میں ہی ترجمہ ہوتا ہے۔ تا فیملی کے 2 ارکان تو اور ت واحد ہیں، نا اور تم جمع ہیں۔ تصویر دکھائی گئی تھی نا تا فیملی کی، اس کے اندر 4 بڑے تھے اور 2 چھوٹے چھوٹے بچے پکڑے ہوئے تھے۔ کس نے؟ ایک نا نے پکڑا ہوا تھا اور ایک تم نے۔ تو صرف بتانا مقصود یہ تھا کہ نا اور تم جمع ہیں، اکیلے نہیں ہیں۔ تو کا مطلب میں نے، انا کا مطلب بھی میں ہے۔ تو جو ہے تا فیملی کا ہے، انا جو ہے کمال کے حروف کا ہے۔ انا کمال کے حروف کا بھائی ہے، یہی بتانا تھا ہم نے، کہ پوچھا گیا تھا کہ وہ کہاں سے آیا انا۔ کمال کے حروف کا نا سب الفاظ کے ساتھ ڈائریکٹ جڑ جائے گا۔ اب ان کا فرق بتا رہے ہیں۔ کمال کے حروف کا نا سب الفاظ کے ساتھ جڑ جائے گا۔ تا فیملی کا نا جو ہے وہ لفظ کے آخری حرف کو پہلے جزم دے گا، پھر لفظ کے ساتھ جڑے گا۔ اس کا مطلب ہے ہم نے۔ تا فیملی کے نا کا مطلب ہے ہم نے، یہ فاعل ہے۔ تیسرا حرف ہے نحنو۔ یہ نحنو جو ہے کمال کے حروف کا بھائی ہے۔ یہ کسی لفظ سے جڑ کر نہیں آئے گا بلکہ الگ تھلگ آئے گا۔ ان کو جڑنے کی عادت نہیں ہے نا، اچھا ہی نہیں لگتا ملنا جلنا ان کو، کمال کے حروف کے بھائیوں کو، تو یہ الگ تھلگ آتے ہیں اور اس کے معنی بھی کیا ہوتا ہے؟ ہم، اس کے معنی ہم کے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ امید ہے آپ کو یہ سارا سبق سمجھانے کی کوشش کی ہے، آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آیات کو بھی آپ انہی رولز کے ساتھ ترجمہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، بڑے آسانی کے ساتھ آپ کا ترجمہ ہو جائے گا۔ تا فیملی کا کس زمانے میں ترجمہ ہوتا ہے؟ جی ماضی میں ہوتا ہے، اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ حال میں یا مستقبل میں ہم نے اس کا ترجمہ نہیں کرنا، اور تا فیملی ہمیشہ فعل سے جڑتی ہے کیونکہ یہ فاعل ہے، کام کرنے والی ہے۔ اسم سے جڑ کے نہ بیٹھنے کی کوشش کیجیے گا، اور کوئی کہے کہاں کیسے جڑتی ہے، کس سے جڑتی ہے، تو آپ فوراً کہتے ہیں جی اسم سے جڑتی ہے، غلط۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ازبر کر لیں تو سبق بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے ترجمہ کرتے ہوئے۔ جب تا فیملی آ رہی ہوگی تو ہم نے لگا کر، ہم نے، تو نے لگا کر جب ترجمہ کریں گے فوراً پتہ چل جائے گا کہ ہاں یہ ترجمہ صحیح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا۔ الحمدللہ اس طرح ہم نے سبق نمبر 9 اور 9A دونوں پڑھ لیے ہیں، بڑی آسان تھے اور لینتھی ضرور ہے لیکن آسان ہے۔ تا فیملی بہت دلچسپ سبق ہے، اس کے آگے اور دلچسپ سبق آئیں گے۔ بڑے شکر گزار ہیں ہم علینا ساجد صاحبہ کے کہ انہوں نے بڑی محنت سے سلائیڈز بنائی ہیں اور کچھ سوال جواب پر محنت میں نے کر دی، تو تاکہ آپ لوگوں کو مزید سمجھ میں آ جائے، اور جو آپ چاہتے ہیں پوچھنا وہ بھی آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کامنٹ ضرور کیا کیجئے، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی میزبان طاہرہ رضوان کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خاص یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ میں آپ کو یاد رکھوں گی۔
تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.